अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमाम अब आप खैर व आफियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे हज 2026 के हवाले से कि 2026 का हज कब होगा, किस तरह होगा। ये सारी इस वीडियो के अंदर हम इसके ऊपर बात करेंगे। हज 2026 के मुकम्मल निज़ाम के बारे में, उसकी कीमतों के बारे में, दरख्वास्तें कब जमा करवानी है, वीज़ा कितने का लगेगा, कहाँ लगेगा, उसके बारे में नई पॉलिसीज़ क्या हैं हज 2026 के हवाले से, और इसके अंदर क्या अहम तब्दीलियाँ उन्होंने की है। चाहे आप सरकारी तरीके से जा रहे हैं या प्राइवेट तरीके से जा रहे हैं, तो इसके ऊपर हम मुकम्मल डिटेल से बात करेंगे। ये वीडियो आपके लिए है, उन हुज्जाज कराम के लिए हैं जो ख्वाहिशमंद है कि 2026 के अंदर इस साल इंशाअल्लाह ताला हम भी जाएंगे। ये वीडियो उनके लिए है, तो वीडियो को स्किप ना कीजिएगा, शुरू से लेकर आखिर तक सारी वीडियो को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हम इसके ऊपर मुकम्मल तफसील के साथ बात करेंगे। जो नई उन्होंने जो तब्दीलियाँ, जो सब कुछ किया है जो सऊदी गवर्नमेंट ने हज 2026 के हवाले से, तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। और ये हज इस साल जो आएगा 2026 का, वो 1447 हिजरी होगा, उसके अंदर आएगा। और जो अंग्रेज़ी कैलेंडर है उसके हिसाब से 25 मई से लेकर 31 मई के दरमियान यहाँ पे हज होगा, यौम अरफा और ये सारी चीज़ें। इन तारीख़ों के अंदर हज इन्हीं तारीख़ों के अंदर आएगा। ये एक अंदाज़ा है, मुतवक्का जो तारीख़ है वो कब होगी, जब वहाँ पे ज़िलहज्जा का चाँद नज़र आएगा नेक्स्ट ईयर, तो उसमें ये सब चीज़ वाज़ेह हो जाएगी किस तारीख़ हो, लेकिन होगा जो है इन्हीं तारीख़ के अंदर, किसी तारीख़ के अंदर आएगा। लेकिन अभी जो है इसकी जो मुकम्मल जो डिटेल है वो इंशाअल्लाह इसी वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ कि क्या चीज़ें हैं। और दरख्वास्तें जो है पाकिस्तानी हुकूमत जो है उमूमन वैसे जो खोलती है अक्टूबर नवंबर के महीने में ही खोलती है। अक्टूबर नवंबर के महीने में ही सरकारी जो वो हैं दरख्वास्तें जमा होना शुरू हो जाएंगी। मुतवक्के जो न्यूज़ आई थी उसके हिसाब से जो है अक्टूबर नवंबर इन्हीं के अंदर दरख्वास्तें जो हैं वो वहाँ पे जमा करवाएंगे। हज ऑपरेटर जो है उसके हिसाब से जो है सारी दरख्वास्तें जमा होगी। और जो प्राइवेट ग्रुप्स हैं वो रजिस्ट्रेशन भी पहले से ही शुरू कर देते हैं। और उन्होंने इस साल ये भी चीज़ की है कि आपका जो मुआहदा है पहले से रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। जो नई पॉलिसीज़ आई हैं प्राइवेट कंपनीज़ के लिए, तो ये पहले से उनका रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। उम्रा के लिए उन्होंने इतनी पॉलिसीज़ निकाली हैं कि जब आप उम्रा के लिए जाएंगे तो पहले वीज़ा से पहले आप लोगों ने क्या करना है, सबसे पहले आपने ये चीज़ करनी है, आपने अपने होटल बुक करने हैं, अपनी ट्रांसपोर्ट बुक करनी है सबसे पहले, उसके बाद जाके आपका वीज़ा लगेगा। तो ये सारी नई पॉलिसीज़ है, ज़ाहिर सी बात है हज के लिए भी वही पॉलिसीज़ सारी उन्होंने इसी के अंदर डाली होंगी। तो ये सारी चीज़ें हैं। उसके अलावा मैं बात कर रहा था कि फ्री वीज़ा के बारे में जो मैंने अनाउंसमेंट की थी, आप जो लोग शामिल हो गए हैं वो तो हो गए, जो रह गए हैं वो जाके देख लें, मेरी वीडियो जाके देख लें। उसी के अंदर मैंने अनाउंसमेंट की थी। कोई शराइत नहीं है, सिर्फ शराइत ये है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो के नीचे 1000 लाइक और 500 कमेंट होना ज़रूरी है, बस यही है। उसके जैसे ही 500 कमेंट हो गए, हम उसके बाद फ़ौरन बाद फ्री वीज़ा अनाउंसमेंट करेंगे। फ्री वीज़ा अनाउंसमेंट ये तरीका होगा कि हम यूट्यूब के ऊपर लाइव आएंगे और लाइव आप लोगों के सामने जो पर्ची के ऊपर नाम लिखा होगा, एक एक नाम उठाएंगे कि ये नाम हमने कमेंट से उठाया। उसके बाद लाइव कुरंदाजी करेंगे, तो वो आप ही में से कोई खुश नसीब होगा जिसका उम्रा का वीज़ा निकलेगा। उसके अलावा हम ऑनलाइन इनामात भी देंगे, आपसे इस्लामिक सवालात पूछे जाएंगे और एक एक बंदे से उसका जवाब, जो जो जवाब देगा उसको हम इनामात भी देंगे, उससे एड्रेस भी पूछेंगे। 3 दिन के अंदर इंशाल्लाह उसको जो इनाम निकलेगा वो डिलीवर्ड हो जाएगा। और उसके अलावा जो अभी अखराजात की बात करें हज के हवाले से, कि हज 2025 के अंदर अखराजात जो थे वो 11 से 12 लाख थे। हज 2026 के अंदर 13 से 15 लाख तक सरकारी जो है मुतवक्के है ये जो है अखराजात, क्योंकि डॉलर या करेंसीज की वजह से डॉलर ऊपर नीचे जाता है, तो ये अखराजात जो हैं वो ऊपर नीचे होते रहते हैं। और जो प्राइवेट जो हैं वो 13 लाख से लेकर 20 लाख के दरमियान, या भी इससे भी ज़्यादा हो सकते हैं, क्योंकि वो इस चीज़ के शटल करीबी हो, रिहाइश तमाम खुदाम और वीआईपी सहूलत के हिसाब से रेट्स जो है ये सारे मुख्तलिफ होते हैं। कोई दूर लेता है तो कोई करीब लेता है, होटल का भी हिसाब होता है, उस हिसाब से भी अखराजात कम और ज़्यादा होते हैं। ये सारी चीज़ें हैं। और जो इसके अलावा उन्होंने लाजमी दस्तावेज़ात की हैं
تو پاسپورٹ جو ہے کم از کم 6 ماہ ویلڈ ہو، مطلب کہ اگر جس کا ہے ایکسپائر ہو رہا ہے، وہ حج کے لیے جا رہا ہے اور 3 مہینے رہتے ہیں ایکسپائر ہونے میں، تو اس کو چاہیے کہ وہ جا کر نیا پاسپورٹ بنوا لے، کیونکہ کم از کم انہوں نے جو لمٹ دی ہے 6 ماہ ویلڈ ہونا چاہیے، اور شناختی کارڈ بھی ضروری ہے، اور 4 تصاویر ساتھ لے جانا ضروری ہے، جس کا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ وائٹ ہو، بلو والا نہ ہو، بیک گراؤنڈ وائٹ والا ہو۔ ویکسینیشن سرٹیفکیٹ انہوں نے لازمی قرار دی ہے، خاص طور پر پولیو کی اور کووڈ-19 کی یہ ویکسینیشن جو ہے یہ ہونی چاہیے، اس کا آپ کے پاس رسید کارڈ ہونا ضروری ہے، اور بینک رسید یا ادائیگی کا ثبوت بھی آپ لوگوں کے پاس لازمی ہونا چاہیے۔ سفر اور ٹرانسپورٹ سسٹم میں سعودی حکومت نے نیا جو نسک ایپ اور ساتھ میں اسمارٹ کارڈ یہ چیز نئی متعارف کروائی ہے۔ جو اس سال حج پہ گئے ہیں وہ بخوبی جانتے ہیں کہ یہ کیا انہوں نے چیز متعارف کرائی ہے۔ مکہ میں، مینا میں، عرفات میں، مزدلفہ تک شٹل بس سروس یا الیکٹرک ٹرین انہوں نے چلائی ہے، تاکہ حجاج کرام جو نہیں چل سکتے وہ اسی کے اوپر جائیں۔ یہ ساری سہولیات انہوں نے دی ہیں۔ حاجیوں کو ایک ڈیجیٹل آئی ڈی کارڈ بھی دیا ہے، جس سے وہ اس چیز کا پتہ کروا سکتے ہیں کہ ان کے گروپ والے اس وقت کہاں ہیں، ان کا خیمہ کہاں پر ہے، کہاں انہوں نے جانا ہے، کہاں۔ یہ ساری چیزیں انہوں نے ہماری سہولیات کے لیے کی ہے، حجاج کرام کے سہولیات کے لیے کی ہے۔ اور سرکاری اسکیم میں رہائش مکہ اور مدینہ میں عمارتوں میں دی جاتی ہے سرکاری، اس کو 5 سے 3 افراد، 3 سے 5 افراد جو ہے وہ ایک ہی کمرے کے اندر رہتے ہیں۔ مینا میں بھی ٹینٹ میں قیام اے یا بی کیٹیگری میں ہوتا ہے، اور پرائیویٹ اسکیم کے تحت وی آئی پی رومز ہوتے ہیں، وہ قیمت کے اوپر ہوتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس اخراجات ہیں تو آپ وی آئی پی روم لیتے ہیں، اگر آپ کے پاس اخراجات نہیں ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ یار ہمیں کوئی عمارت ہی دے دو، ہمیں کوئی بلڈنگ ہی دے دو، ہمیں 4 سٹار 5 سٹار ہوٹل نہیں چاہیے۔ تو جن کے پاس پیسہ ہوتا ہے تو وہ وی آئی پی ہوٹلز، وی آئی پی بلڈنگ سے یہ ساری چیزیں وہ کرتے ہیں، تاکہ ان کو حج کو ہے اس کے اندر آسانی ہو، کوئی پریشانی نہ ہو۔ اور اس کے علاوہ یہ ساری چیزیں حج 2026 کے اندر جو ہے امپارٹنٹ چیزیں ہیں، یہ آپ ذہن نشین کر لیں کب آپ نے پیمنٹ جمع کروانی ہے، کتنی جمع کروانی ہے، کیونکہ یہ آپ اس سال جو معاملات ہوئے ہیں آپ لوگ بخوبی جانتے ہیں۔ 67,000 حجاج کرام، اور پوری دنیا کے اندر 6,50,000 حجاج کرام جو ہے وہ حج سے محروم ہو گئے۔ بس یہی تھوڑی سی پریشانی بنی ہے حجاج کرام کے لیے۔ اس کے علاوہ سعودی گورنمنٹ نے عمر کی حد کا مکمل خاتمہ کر دیا ہے، لیکن اس کے ساتھ آپ کے پاس صحت سرٹیفکیٹ ہونا لازمی ہے، یہ آپ کے پاس لازمی ہے۔ انہوں نے یہ تو کر دیا ہے کہ عمر کا خاتمہ کر لیا، آپ کی عمر زیادہ ہے کم ہے یہ نہیں ہے، وہ انہوں نے خاتمہ کر لی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آپ جو حج پہ آنا چاہتا ہے وہ آ جائے، لیکن صحت سرٹیفکیٹ آپ لوگوں کے پاس ہونا ضروری ہے۔ نسک ایپ کے ذریعے ویزا، رہائش، ٹرانسپورٹ اور مکہ مکرمہ میں اجازت جو ہے وہ نسک ایپ کے ذریعے ملتی ہے۔ بغیر اجازت یا غیر قانونی طریقے سے جانے پر مکہ میں داخل ہونے پر سخت جرمانہ ہے، سخت جرمانہ انہوں نے کیا ہے، اس مرتبہ بھی ہوئے ہیں۔ اور یہ جو غیر قانونی اچھا بھی نہیں ہے، یہ اخلاقاً جو ہے اخلاقاً بھی اچھا نہیں ہے۔ ایک جو پراپر طریقہ ہے اس طریقے کے ذریعے آپ آئیں، حج ادا کریں، کیونکہ ایک جو ہے فریضہ ہے جو ہمیں انجام دینا ہوتا ہے، لیکن ہم ایک طریقے کے ساتھ کریں، تو اس میں بھی انہوں نے یہ کیا ہے۔ صرف وزارت حج سے رجسٹرڈ ایجنٹ یا پرائیویٹ گروپ سے بکنگ کریں، اس کے علاوہ یہ جو دوسرے لوگ بیٹھے ہیں ان سے بکنگ نہ کریں۔ جو رجسٹرڈ ہیں انہی کے پاس جائیں، بینک کی رسید یا ایجنسی سے معاہدہ ضرور حاصل کر لیں۔ اگر یہ چیز آپ حاصل نہیں کریں گے آپ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ پچھلے ابھی جو حج گزرا ہے، ریسنٹلی حج گزرا ہے، تو اس میں بہت سارے لوگوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا ہے، کیونکہ پہلے بھی 67,000 حجاج کرام کا مسئلہ بنا ہوا تھا، اوپر سے وہ جو ٹور آپریٹر تھے وہ کہتے ہیں ہمیں اور پیمنٹ جمع کرواؤ۔ جب پیمنٹ جمع کروائی، وہ پہلے والے تو ان بیچاروں کے غائب ہوئے، ان کو پتا تھا یہ پریشان ہے، انہوں نے جانا تو ہے، جب انہوں نے 13 سے 15 لاکھ انہوں نے ہمیں جمع کروایا ہوا ہے، تو یہ اور ان سے مانگے کہ تو یہ ضرور دیں گے کہ ہم نے حج پہ جانا ہے، جب وہ اور دیتے تھے تو وہ بھی غائب۔ تو اس لیے جو رجسٹرڈ ہو ان کے پاس جائیں اور ان سے معاہدہ لازمی حاصل کریں، تاکہ آپ کو بعد میں کوئی پریشانی نہ اٹھانی پڑے۔ حج ایک عظیم عبادت ہے، اس کا احترام کریں، صبر کے ساتھ کام لیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو بار بار اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے۔ مقبول اور مبروم حج عمرے کی سعادت بار بار اللہ رب العزت ہمیں نصیب فرمائے۔ آپ لوگ صبر سے کام لیا کریں، کیونکہ اس سال بھی جو حجاج کرام رہ گئے تھے کافی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا، لیکن ہمیں صبر سے کام لینا چاہیے۔ جب اس بار ہم نہیں گئے تو اللہ نے ہمارے لیے کچھ بہتر سوچا ہوگا تو ہم نہیں گئے، یہ چیز اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے، ضرور رکھنی چاہیے، کیونکہ وہ ذات
اپنے بندے کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑتی۔ ہمیں نہیں معلوم ہوتا کہ ہمارے ساتھ اگلے پل میں کیا ہونے والا ہے، وہ جو ذات ہے اس کو پتہ ہے کہ اس بندے کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، تو وہ ہمارے لیے بہتر سوچتی ہے، کیونکہ وہ ذات 70 ماؤں سے زیادہ ہم سے پیار کرتی ہے۔ تو صبر سے کام لیا کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔